बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। भारत ने लिया है बहुत ही बड़ा यू टर्न, और वो यू टर्न उसने अफगानिस्तान के अंदर लिया है, जहां पर उसने कहा है तालिबान से कि मुझसे भी बात कर लें, मेरी भी सुन लें, और वहां पर वो हाथ खोले खड़ा है। अब वो जो भी फैसला होगा तालिबान के साथ, वो क्यों कर रहा है ऐसा, देखें। आपको मैंने बताना ये है कि भारत ने यू टर्न ले लिया है और वो तालिबान के साथ बात करने को तैयार है। ये तालिबान उसके लिए कौन है? ये टेररिस्ट हैं उसके लिए, या थे समझ लीजिए। 25 साल से वो ये साबित करता रहा दुनिया भर में कि ये टेररिस्ट हैं, इनका जहाज अगवा करने वाले, और पूरा एपिसोड है, आप बात करते हैं इसके ऊपर। लेकिन अगर आपको इस वीडियो को समझना है और आपने एंगल देखना है, समझ में आ जाएगा। एक भारत और तालिबान, उसके बाद बताऊंगा पाकिस्तान तालिबान, और इसके बाद बताऊंगा कि अमेरिका ये मिलाकर करना क्या चाह रहा है। असल चीज अमेरिका की है जो वो करना चाह रहा है, इसको हम खोलेंगे आज। यानी कि ये जो हरकत की है भारत ने, उसको हम ओपन करेंगे। इसकी फॉरेन पॉलिसी में क्यों इतना बड़ा चेंज आ गया है, और पाकिस्तान किस चीज को फेस करने वाला है, कर रहा है, और उसको किस तरह हमने ठीक करना है। ये तमाम बातें इस वीडियो का हिस्सा बनेंगी। आपको जरूरी है कि अब आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप नए हैं, और मेरे साथ रहें, क्योंकि इस वीडियो से आपको आइडिया होगा कि फॉरेन पॉलिसी को लेकर इंटरनेशनल, इंडिया को, पाकिस्तान को, अफगानिस्तान को और यूएसए को लेकर क्या होने वाला है। अमेरिका के साथ जो आपने किया है उसको कुछ रंज है, कुछ मलाल है, और भारत ने अपने आप को पेश कर दिया है, बहुत बड़ा फैसला लिया है, लेकिन उसके अपने भी मफाद हैं, पैसा लगा हुआ है, तो पूरी बात करनी है। आपको मालूम है कि अफगानिस्तान में जो है वो रशिया इंटरवीन करता है, और उसके बाद अमेरिका इन्वेस्ट करता है, कुछ तालिबान जनरेट करता है, क्रिएट करता है। उसका नाम हम पे भी आता है कि पाकिस्तान ने भी हेल्प की, और एक जहाद होता है, और जो रशिया है उसको शिकस्त होती है। लेकिन 1991 में उनको वो छोड़ के वहाँ पर चला जाता है, यानी कि यूएस से उनको कुछ वो नहीं करता, लेकिन वो वहाँ रह जाते हैं, तालिबान वहाँ पर रहते हैं। और 1996 से 2001 तक तालिबान अपनी हुकूमत चलाते हैं, कायम रखते हैं। उस दरमियान आपको पता है उसामा बिन लादेन, मुल्ला उमर का वो दौर है जब वहाँ पर ये सिलसिला सब चल रहा है। लेकिन 1999 के अंदर, यानी कि अब दौर चल रहा है 1996 से 2001 का, तालिबान का, उस दरमियान में एयर इंडिया का जहाज हाईजैक होता है जो खटमंडू से दिल्ली जा रहा था, ठीक है। और वो हाईजैक होता है, तालिबान के ऊपर नाम आता है, तालिबान उसको कंधार में उतारते हैं, और कंधार में उतारने के बाद वो तमाम मामला जो आपको पता है कि पूरा एपिसोड हुआ था, आज़ाद करवा के पाकिस्तान, वो कंधार के रास्ते, वो बकौल उनके कि फिर वो पाकिस्तान में आ गए, तमाम चीज़ें हुई। लेकिन ये तमाम के तमाम इल्ज़ामात भी भारत ने तालिबान पे लगाए। वो हाईजैकर भी हैं, वो टेररिस्ट भी, तमाम चीज़ें हैं। आज उसको जो है बात करनी है किससे? मुल्ला ब्रदर्स से। और वो बिला वजह अपने भारत में बता रहे हैं कि हम जिन तालिबान से बात कर रहे हैं वो तालिबान पाकिस्तान के फेवर के नहीं हैं, हमारे कुछ और हैं। मुल्ला ब्रदर से बात कर रहे हैं, मगर मुल्ला ब्रदर्स के अंदर वो ब्रदर जो पाकिस्तान के साथ नहीं है उनसे बात कर रहे हैं, जो हैं मतलब घुमा फिरा के बात कर रहे हैं। मेनली बात यह है कि उनका ट्विस्ट आ चुका है, लेकिन किसके हुक्म पे आया है? यूएस के हुक्म पे आया है। यूएस ने ड्यूटी लगाई है कि आपने एक तो $6 अरब लगा दिए हैं, दूसरा एक तो यूएस जो है वो छोड़ के जा रहा है, अब तकरीबन अगले महीने के शुरू में ये ख़त्म हो जाएगा, पूरे का पूरा यूएस चला जाएगा। लेकिन वो जो ज़ॉम्बी फोर्स है नेटो, वो पागल फोर्स, वो बगैर मुंह वाला फोर्स, वो जा चुका। यानी कि आज जो हम बात कर रहे हैं, नेटो वहाँ से जा चुकी है। उसको खाली बोला कि हमने जाना है, तो पलट के देखा तो जब वहां पर नेटो है ही, अवेलेबल ही नहीं है। अब भारत रह जाती है, यूएस चला जाएगा, तो जो भारत है उसको वहां इसलिए भी रहना है कि उसके वहां जो मुफादात हैं, उसकी जो इंस्टॉलेशंस हैं, $6 अरब की इन्वेस्टमेंट करके बैठा हुआ है, क्या उसको भी वाइंड अप करना पड़ेगा? तो लगता यह है कि आखिरी फ्लाइट से शायद इनको फ्लाई करना पड़े, और जो भी इन्वेस्टमेंट उन्होंने की है भारत में उसको भूलना पड़े। लेकिन मामला ये आ रहा है कि अब जो यूएस है वो पाकिस्तान के ऊपर फोर्स कर रहा था, काफ़ी लंबे अरसे से फोर्स कर रहा था, बहुत लंबे अरसे से, कि हमें बेस चाहिए। किस काम के लिए बेस चाहिए? हमें वहाँ ड्रोन्स खड़े करने हैं, कुछ एयरक्राफ्ट खड़े करने हैं। क्या करना है? हमको एयर स्ट्राइक करनी होगी फ्यूचर के अंदर अफगानिस्तान के अंदर, अगर तालिबान आते हैं काबुल के अंदर। बात यह है कि पाकिस्तान ने क्या जवाब दिया, ये आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। तो मैं बात कर रहा हूँ आर्मी चीफ ऑफ पाकिस्तान की, और जो पेंटागन के चीफ हैं उनकी। पेंटागन के चीफ पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को फ़ोन करते हैं कि जी हमें बेसिस चाहिए, जिस पर उन्होंने क्लियर कट कहा कि हम आपको ये सहूलत नहीं दे सकते, हमारे लिए माजरत है। उन्होंने कहा जी हमें बहुत ज़रूरत है, आप कंडीशन बनाएं, कंडीशनल बात कर लें, शराइत पे बात कर लें। अभी भी मेरी बात हुई है, तुर्की भी शराइत पे तैयार है काबुल का एयरपोर्ट संभालने के लिए, आप भी शर्त लगा दें।
تو جو جنرل باجوہ صاحب کا ذہن ہے، جو ان کی قابلیت ہے، انہوں نے شرط لگانے کے بعد کہا کہ ٹھیک ہے، ایک شرط کے اوپر آپ بیس بنا سکتے ہیں، اور وہ شرط یہ ہے کہ آپ جو ہے جو اٹیک کریں گے ڈرون کا، وہ صرف اور صرف داعش کے اوپر کریں گے. یہ آپ ہمیں لکھ کے دے دیں، جس دن آپ کا اٹیک لیفٹ رائٹ ہوا اس دن آپ کی بیس ختم. جس کے اوپر آپ کو پتا ہے پھر جو ٹیلی فون کٹ جاتا ہے اور لمبی ٹوٹ ٹوٹ کی آواز آتی ہے اور امریکہ کی کالوں پہ ڈسکنیکٹ ہو جاتی ہے. یہ ہے پاکستانی قابلیت، کیونکہ دھمکیاں بھی ملی ہوں گی، تھریٹ بھی کیا ہوگا، کچھ نتائج کے بارے میں بات ہوئی ہوگی، لیکن پاکستان نے کہا کہ جی یہ قبول ہے، ہم کو وہ نتیجے قبول ہیں، وہ دھمکیاں قبول ہیں. کیا کر لے گا امریکہ؟ کیا کر لیا اس نے 20 سال میں؟ دیکھ لیا ہم نے، یہ کر سکتا ہے امریکہ، ٹوٹل اس کی یہ اوقات ہے. تو پاکستان کا کیا کر لے گا وہ ہمیں آئیڈیا سمجھ میں آ رہا ہے، لیکن بیسس کو نہیں ملیں گی، ابھی کنفرم ہو گیا ہے. لیکن اب جو چیز خطرناک ہونے والی ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. ہونے والا کیا ہے؟ ہونے والا یہ ہے کہ امریکہ کی پاکستان کے ساتھ جو تعاون نہیں مل سکا تو اس کے راستے سارے بند ہو گئے. بھارت سے فلائی کر کے وہ نہیں آ سکتا کابل کے پاس، ایران سے وہ نہیں آ سکتا، سینٹرل ایشیا سے نہیں آ سکتا، اور کوئی راستہ رہتا نہیں ہے. تو اس نے یا تو پاکستان کی بیس استعمال کرنی ہے، جو کہ منع کر دیا گیا ہے. تو پھر آخری حل یہ رہ جاتا ہے کہ وہ پاکستان کی حدود کی خلاف ورزی کرے، یعنی کہ جو پاکستان کی ایئر بیس ہے، ایئر سرفیس ہے، وہ استعمال کرے، فضائی حدود جسے کہتے ہیں. اب فضائی حدود وہ کہیں سے بھی استعمال کر سکتا ہے، لیکن پاکستان سے ہی وہ گزرے گا. تو اگر یہاں پر 2 کنڈیشنز آتی ہیں، یا تو پاکستان جو ہے وہ اپنی ایئر اسپیس کے اوپر چپ ہو جائے، تو ٹھیک ہے جی گزر گیا، اس نے طالبان کے اوپر اٹیک کر دیا، کچھ جو ہے پاکستان خاموش رہے. تو پاکستان اگر خاموش رہتا ہے تو طالبان تو پہلے کہہ چکا ہے کہ اگر یہ کام آپ کرو گے تو ہماری دشمنی کاؤنٹ ہوگی. یہ تو الفاظ اس کے منہ سے نکل چکے ہیں، ہم پر حملے مت کروائیں پاکستان کی طرف سے. اب چاہے وہ ایئر اسپیس ہو چاہے وہ زمین ہو، بالکل ٹھیک کہتا ہے وہ، کیوں ہوں حملے. تو پاکستان نے اب کرنا یہ ہے کہ پہلے ہی مون کر دیا ہے انہوں نے، بیس تو ہم دے ہی نہیں رہے. انہوں نے کہا اگر ہماری ایئر اسپیس استعمال ہوئی، چاہے وہ ڈرون ہوا، چاہے وہ کسی قسم نسل کا بھی جہاز ہوا، اس کو ہم گرا دیں گے. اب یہاں پر یہ نوبت کیوں آئی؟ کیونکہ چائنا نے بھی کہا ہے کہ گرانا چاہیے، کیونکہ چائنا نے بھی یہی کہا ہے کہ اگر اس قسم کی کوئی بھی ایکٹیویٹی ہوتی ہے، چاہے وہ جہاز یو ایس کا ہو یا کسی ملک کا بھی ہو، اگر پاکستان کی ایئر اسپیس استعمال کر کے طالبان کے اوپر اٹیک کرتا ہے تو اس کو گرانا چاہیے. چاہ کیا رہا ہے یو ایس، یا اس میں خواہش کیا ہے؟ اس میں خواہش یہ ہے، 2 باتیں مجھے پتہ لگی نا آپ کو. ایک کیا پتہ لگا کہ طالبان کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھائے گا بھارت، دوستی کر لو، قریب آ جاؤ ہمارے. پہلے وہ ناردرن الائنس کے ساتھ تھا، اور جو آپ کو پتہ ہے تاجک اور سارے جو ملے ہوئے تھے، ازبک. اور اس کے بعد اب جو ہے وہ طالبان، آپ کو پتہ ہے وہ ہمیشہ ہی رہا ہے، بھارت اس کی ہمیشہ ہی اسٹرانگ پوزیشن رہی ہے. 20 سال بھی وہ تھا بیچ میں، 75% کے اوپر اس کا، یعنی کہ 75% نہیں کرنا چاہیے ہم کو، مگر سمجھ لیجئے کہ آدھے افغانستان کے اوپر تو اس کی حکومت تھی نا، تو یا اس کا کنٹرول تھا. لیکن اب معاملہ یہ ہے کہ ایک طرف سے امریکہ قریب کرے گا کہ جاؤ طالبان سے بات کرو، جاؤ ان کے پاؤں میں بیٹھ جاؤ، جاؤ ان کے پاؤں دباؤ، اور ملا بردرس چھوڑ دو اپنی غیرت، کیونکہ ویسے بھی غیرت کا مسئلہ ہے نہیں، جاؤ لیٹ جاؤ وہاں پر، اور جو بھی کنڈیشن بات ہوتی ہے فائنینشلی سپورٹ کریں گے، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، ہم یہ کریں گے وہ کریں گے. دوستی بناؤ، یعنی کہ بھارت قابو کر لے طالبان کو. طالبان کا مطلب ہے نئی حکومت، طالبان کی حکومت افغانستان کے اندر. اور پاکستان سے 2-3 حملے کروا کے بتا دے کہ جی، جھوٹ بول دے کہ جی پاکستان نے ہم کو ایئر اسپیس دے دی ہے یا پاکستان نے ہم کو بیس دے دی ہے، دونوں میں سے کوئی ایک الزام لگا دے، اور پاکستان تعاون کر رہا ہے تاکہ ہم افغانستان کے اندر طالبان کو اسٹرائک کریں اور ان کے اوپر اٹیک کریں. تو پاکستان میں اور طالبان میں ڈسٹنس آ جائے، تو پاکستان میں اور طالبان میں ڈسٹنس آ جائے اور طالبان بھارت کے قریب ہو جائیں. یہ ہے نئی گیم جو آپ کے سامنے اب رچائی جا رہی ہے، اور یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں، گراؤنڈ کے اوپر ہیں. آپ تمام خبریں اگر ملائیں گے، سرچ کریں گے، ریسرچ کریں گے، ملائیں گے، ڈاٹ جوڑیں گے، سمجھ میں آ جائے گا. یہ تمام باتیں کیا ہمارے جو آرمی ہے، یہ جو ہمارے بڑے ہیں، کیا ان کے علم میں ہے؟ تو میں بڑے خوشی سے کہہ رہا ہوں کہ یس، ہمارے علم میں ہے. کوئی ایئر اسپیس نہیں دینی، کیونکہ چائنا بھی اس کے اندر کہہ چکا کہ نہیں ملنی چاہیے، اور کوئی بیس نہیں دینی. اور اس کے بعد ہم طالبان کے اوپر منع کر چکے ہیں، کوئی اٹیک نہیں ہوگا اور نہ کرنے دیں گے. تو وہ تو ختم ہو گیا. اب دیکھتے ہیں کہ امریکہ کے دماغ میں کیا آتا ہے. لیکن امریکہ جو ہے وہ سوچ رہا ہے کہ جاتے جاتے کوئی ایک ایپیسوڈ کر لیا جائے، لیکن وہ ایک ایپیسوڈ جو ہے اس سے پہلے طالبان کو پاکستان کا پیغام پہنچ چکا ہے کہ ہم اس کو کاؤنٹر کریں گے، اور امید کرتے ہیں اگر کاؤنٹر کرتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ ہماری بات چیت بہت خراب ہو جائے یو ایس کے ساتھ. یعنی کہ پہلی بار زندگی میں ایک پراپر لائن کھنچ جائے، جو کہ اب تک نہیں ہے. اب تک تو ہم الائنس ہیں، نان الائنس نیٹو ہیں. ہو سکتا ہے کہ بالکل ہی ریڈ لائن کھنچ جائے اور ایک دشمنی والی بات ہو جائے اور بائیڈن ناراض ہو جائے. تمام چیزیں ہو سکتی ہیں، ہو سکتا ہے یہ چیزیں ہو جائیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز بھی ٹھیک ہے
اس کے بنسبت کہ اگر ہم ایئر سپیس دے کر کے طالبان کے اوپر اٹیکس کروائیں پاکستان سے تو وہ حالات وہی ہوں گے جو پاکستان میں گزرے تھے. آج بہت امن ہے الحمدللہ. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ کے علم میں آ چکی ہیں. میرا خیال ہے بہت لمبی ہو گئی یہ ویڈیو، میرے یہیں پر میں اس کو ختم کر دیتا ہوں. آپ کو پیغام پہنچ چکا ہے کہ جو گیم امریکہ چاہ رہا ہے آپ کے سامنے وہ جواب آ گیا ہے کہ جو یو ٹرن کیوں ہوا ہے اور ہر کنڈیشن کے اوپر بھارت کیوں راضی ہو گئے. اب آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.